अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने कल भी आपको खबर दी थी कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में चलने वाला मखसूस नशिस्तों वाला केस इस निज़ाम के लिए दर्द सर बन चुका है। ये खबर पिछले कई दिनों से शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रही थी कि सुप्रीम कोर्ट से इस केस को लेकर शहबाज हुकूमत के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ आ सकता है। कई सहाफ़ी ये ख़बरें रिपोर्ट कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट के जजिस का मूड बता रहा है, कमरा अदालत का माहौल बता रहा है कि पीटीआई को इस केस में हैरान कुन खुशखबरी मिल सकती है। सुप्रीम कोर्ट का 11 रुकनी बेंच मखसूस नशिस्तों वाले केस की नज़रसानी अपील की दरख्वास्त सुन रहा है। हैरान कुन तौर पर इस बेंच में 5 जजिस वो हैं जो पीटीआई के हक़ में फ़ैसला सुना चुके हैं। जस्टिस हसन रिजवी ये उस बेंच में शामिल हैं जिन्होंने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला सुनाया था, जिसके ऑथर जज जस्टिस मंसूर अली शाह हैं। जस्टिस हसन रिजवी आज छा गए हैं। ज़बरदस्त फैसला, ज़बरदस्त रिमार्क्स। कमरा अदालत का माहौल क्या है? क्या वाकई 11 जजिस ने मूड बदल लिया है? क्या पीटीआई को सुप्रीम कोर्ट से हैरान कुन खुशखबरी मिलने जा रही है? इस पर बात करते हैं। नाज़रीन कराम, ये जो पीटीआई से मखसूस नशिस्तें छीनी गई, ये जो कुछ ड्रामा हो रहा है, इस ड्रामे की इब्तदा पीटीआई से बल्ले का इंतखाबी निशान छीनने से शुरू हुई। इलेक्शन से 15 दिन पहले पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात से जो उनका इंतखाबी निशान छीना गया, पीटीआई सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने पाकिस्तान की अदालती तारीख का बदनामे ज़माना फैसला दिया। मैं बहुत दफ़ा कह चुका हूँ कि पीटीआई से बल्ले का इंतखाबी निशान छीनने वाला ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के जजिस का पीछा करेगा। सुप्रीम कोर्ट चाह कर भी या ना चाहते हुए भी ये दाग अपने ऊपर से नहीं धो सकता कि किस तरह आइन और कानून की किताब के जरिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात को 15 दिन पहले इलेक्शन से उनके इंतखाबी निशान से महरूम किया गया। मखसूस नशिस्तों वाले केस की समाअत के दौरान एक दफ़ा फिर अदालत के इस बदनामे ज़माना फैसले का जिक्र हुआ। बड़ी टेक्निकल बात है। 13 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट का जिसने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला सुनाया। उन 13 रुकनी बेंच में से कम 7 जजिस को साइड पे किया गया। अब मजबूरी थी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जजिस की तादाद 16 है। 5 जजिस को उस आईनी बेंच के अंदर बिठाया गया, ये सोचते हुए कि ये 5 जजिस इस निज़ाम की फेवर में फैसला सुनाएंगे, इस हुकूमत के हक में फैसला देंगे। अब जाहिर है वो 5 जजिस जिन्होंने आज से 8-9 माह पहले तमाम तर केस सुनने के बाद मखसूस नशिस्तें पीटीआई को देने का फैसला दिया था, वो कैसे 8 माह में अपना पूरा माइंड बदल लेंगे? कल मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट को कवर करने वाले कई सहाफ़ी ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि जजिस का मूड बता रहा है कि उनके पास कोई कानूनी रास्ता नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि मखसूस नशिस्तें आइन और कानून के मुताबिक ये तमाम तर मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पीटीआई को मिलनी चाहिए। ये बात उस टाइम भी नहीं हुई थी कि दरअसल सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के आज़ाद अरकान को इंडिपेंडेंटली इलेक्शन लड़ना क्यों पड़ा, क्यों पीटीआई को उनसे उनका इंतखाबी निशान पीटीआई से छीना गया। इस दफ़ा नज़रसानी अपील के अंदर यह मामला उठाया गया। सुप्रीम कोर्ट के 5 जजिस ऐसे हैं जो उन 8 जजिस में शामिल हैं जिन्होंने पीटीआई के हक में फैसला सुनाया था। जस्टिस हसन रिजवी भी शामिल हैं। अब हसन रिजवी ने आज बड़ा ज़बरदस्त फैसला दिया, यानी उन्होंने तो पूरे निज़ाम, पूरे केस की दुखती रग पकड़ ली कि ये बताएं कि मखसूस नशिस्तों का जो शोर मचा हुआ है कि पीटीआई को मिलनी चाहिए या हुक्मरान इत्तेहाद को मिलनी चाहिए, असल मामला क्या है जिस वजह से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पीटीआई को इंडिपेंडेंटली इलेक्शन लड़ना पड़ा। यहां तक कहा गया कि बल्ले का इंतखाबी निशान छीनने के लिए तो रात गए तक अदालतें लगाई जाती थी। हसन रिजवी बात करते हैं कि रात गए तक कमरा अदालत में पूरी अदालत लगाकर काजी साहब बैठते थे सिर्फ इस वजह से कि किसी तरह पीटीआई से उनका इंतखाबी निशान छीना जाए। मकसद यही था कि पीटीआई मखसूस नशिस्तों से महरूम हो जाए। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट के 13 रुकनी बेंच ने उनको मखसूस नशिस्तें दी और उसकी नज़रसानी अपील अब सुप्रीम कोर्ट में दायर है। मैंने कल भी इसका फ़र्क आपको समझाया था कि अब पूरा केस नहीं सुना जा सकता। ये हसन रिजवी ने भी आज बात की कि ये केस पूरा नहीं सुना जा सकता क्योंकि ये वो तमाम दलाइल और सवालात हैं जो पहले हम पीटीआई और हुकूमत के वकला से पूछ चुके हैं। नज़रसानी अपील में तो ये होता है कि अगर एक फरीक को फैसले पर एतराज़ है, आइनी कानूनी एतराज़ है और वो फरीक समझता है कि आइन की रूह के मुताबिक
فیصلہ نہیں دیا گیا تو خاص طور پر اس سیکشن کو ہائی لائٹ کر کے سپریم کورٹ میں نظر ثانی درخواست دائر کر دی جائے کہ مجھے اس پیراگراف سے اعتراض ہے، یہ آئین سے متصادم ہے، قانون سے متصادم ہے، آئین کو فالو نہیں کیا گیا۔ پھر اس ایک ہی پیراگراف پر بحث ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ نظر ثانی درخواست میں دوبارہ سے کیس سننا شروع کر دیا جائے، تمام تر سوالات دوبارہ پوچھنے شروع کیے جائیں۔ اور اس دفعہ تو نظام ایک قدم آگے گیا ہے، نظر ثانی درخواست میں ایک تیسرا فریق بھی ایڈ ہو گیا، مسلم لیگ نون کی وہ خواتین اراکین جن کو مخصوص نشستیں ملی لیکن سپریم کورٹ کے حکم کے بعد ان سے مخصوص نشستیں لے کر پی ٹی آئی کی خواتین کو دی گئیں، وہ خواتین بھی اب فریق بنی ہیں۔ اب پاکستان کے عدالتی نظام پر رویا جائے یا ہنسا جائے، کس طریقے سے آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ، اس سماعت میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ جج صاحبان کسی صورت بھی اپنا فیصلہ تبدیل نہیں کر پا رہے۔ مثلا جمال خان مندوخیل، وہ جج جنہوں نے قاضی کے ساتھ اس فیصلے کی مخالفت کی، یعنی سپریم کورٹ کے 8 ججز نے پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں دیں، جن 5 ججز نے 8 ججز سے اختلاف کیا جن میں قاضی صاحب تھے، اور جمال خان مندوخیل نے تو آنکھیں بند کر کے صرف قاضی کے اختلافی نوٹ پر دستخط کر دیے تھے، حتیٰ کہ مندوخیل کے ریمارکس سب بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس بھی کوئی قانونی آئینی رستہ نہیں ہے کہ وہ کیسے اس فیصلے کو تبدیل کرے۔ وہ بھی کئی جگہوں پر اب کہہ چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کو ہم ایک سیاسی جماعت ڈکلیئر کر چکے ہیں، تحریک انصاف میں وہ تمام لوگ جو آزاد حیثیت میں الیکشن لڑے وہ پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں، تو یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی سے لے کر حکمران اتحاد کو دینا مشکل ہے۔ فیصل صدیقی زبردست دلائل دے رہے ہیں، وہ دھجیاں اڑا رہے ہیں اس نظر ثانی کیس کی، پھر مسرت ہلالی وہ تمام سوال پوچھ رہی ہیں جو وہ فیصل صدیقی سے آلریڈی پوچھ چکی ہیں جب سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے یہ ابتدائی طور پر درخواست سپریم کورٹ میں آئی تھی۔ یعنی تاثر مسرت ہلالی کی جانب سے یہ دیا جا رہا ہے جیسے ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اب یہاں سے اندازہ لگائیے کہ سپریم کورٹ میں بیٹھے یہ 11 ججز امین الدین خان کی سربراہی میں یہ سوال کیوں نہیں پوچھ رہے کہ ساری باتیں ایک طرف، یہ بتائیں کہ الیکشن کمیشن نے پچھلے 1 سال میں اس فیصلے پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا۔ اب صورتحال یہاں پر آ گئی ہے کہ اس کی نظر ثانی درخواست چل رہی ہے، اب بھی شہر اقتدار میں خبریں گردش کر رہی ہیں کہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو ملیں گی کیونکہ کوئی آئینی قانونی رستہ اس نظام کے پاس نہیں ہے۔ کیسے 13 رکنی بینچ اس فیصلے کو تبدیل کرے گا، جبکہ 5 ججز تو وہ ہیں جو 8 ججز میں شامل ہیں، اگر وہ بھی فیصلہ تبدیل کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی قانونی راستہ ڈھونڈنا پڑے گا۔ 11 ماہ بعد وہ کیسے اپنے ہی فیصلے کو غلط ثابت کریں گے، اس کا رستہ ڈھونڈنے کے لیے تمام ججز جدوجہد کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ کم از کم یہ بتا رہی ہیں کہ آج کے دن تک ججز کے پاس کوئی آئینی رستہ موجود نہیں ہے۔ پھر عمران خان پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر آپ سب جان گئے ہیں کہ ان کا ایک دفعہ پھر تگڑا ٹویٹ آ چکا ہے، وہ خبریں اسٹیبلشمنٹ اور خان کے ساتھ مذاکرات کی جو پچھلے کئی دنوں سے گردش کر رہی تھی کہ اگر واقعی سیز فائر ہو چکا ہے تو یہ ٹیسٹ کیس ہے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے لیے۔ اگر اس کیس کا فیصلہ دوبارہ پی ٹی آئی کے حق میں آ جاتا ہے اور اس کیس کے فیصلے پر عمل درآمد بھی ہوتا ہے تو مطلب سیز فائر ہو چکا ہے۔ کل خان نے جس قسم کا ٹویٹ کیا کہ میں اس نظام کے آگے کبھی سر نہیں جھکاؤں گا، میں ساری زندگی جیل میں رہنے کو ترجیح دیتا ہوں لیکن یہ ظلم کا نظام نہیں مانوں گا، تو خان نے پھر ایک ایگریسو اپروچ اپنائی ہے، خان نے پھر ایک سخت ٹویٹ کیا۔ میرے تجزیے کے مطابق جو خبریں خان اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے گردش کر رہی تھیں جس میں نجم سیٹھی اور کئی صحافیوں نے دعوے کیے کہ خان تو عید سے پہلے اڈیالہ سے باہر آ جائیں گے، وہ تمام خبریں میرے اندازے کے مطابق اب دم توڑ گئی ہیں، کیونکہ خان کا ٹویٹ یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان دوبارہ ہیڈ آن ہو چکے ہیں، خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان دوبارہ دوریاں ہو چکی ہیں، مخصوص نشستوں والے کیس کا فیصلہ پھر بھی بہت کچھ کلیئر کر دے گا۔ اب ایک اپڈیٹ میرے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی ہے، القادر ٹرسٹ کیس کی سزا معطلی والا معاملہ، جس کیس کی سماعت مقرر ہی نہیں ہو رہی تھی، کل پی ٹی آئی نے زبردست احتجاج کیا سرفراز ڈوگر کی عدالت میں، علی امین گنڈا پور، علیمہ خان اور تمام پی ٹی آئی کے لوگ جمع ہوئے۔ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ 5 جون کو سزا معطلی کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ 5 جون اسلام آباد میں لاسٹ ورکنگ ڈے ہوگا عید سے پہلے، اگر اس دن بھی یہ سماعت نہیں ہوتی تو معاملہ عید کے بعد چلا جائے گا۔ بیرسٹر گوہر اور پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ
تو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ خان عید سے پہلے اڈیالہ سے باہر آ جائیں گے، لیکن وہ کیسے آئیں گے جب تک ان کی سزا معطلی کی درخواست پر سماعت نہیں ہوتی، یہ ابھی سمجھ نہیں آ رہی۔ بہرحال دونوں محاذ بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ سپریم کورٹ سے بھی عین ممکن ہے کہ مخصوص نشستوں والے کیس کا فیصلہ عید سے پہلے آ جائے، کیونکہ 29 مئی کو کل دوبارہ اس کیس کی سماعت ہونی ہے۔ اب اس کیس میں آگے کیا ہوگا یہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں کے اندر ڈیسائیڈ ہو جائے گا، اور پی ٹی آئی کے لیے بھی سپریم کورٹ سے بڑی خوشخبری آ سکتی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔